الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام صدق الله العظيم. چونکہ قربانی کے ایام قریب ہیں اس لیے آج کی بحث کا موضوع قربانی کی اہمیت، اس کے فضائل اور ضروری مسائل پر گفتگو ہوگی انشاءاللہ. قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ، اور ہر امت کے لیے ہم نے قربانی مقرر کی. قربانی صرف اس امت کے لیے نہیں ہے بلکہ ہر امت کے لیے اللہ نے مقرر فرمایا، اور اس کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے کے اندر خصوصی اہمیت اختیار کر لی، چونکہ ایک خاص واقعہ پیش آیا اور اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے کی عمر میں ایک چاند سا بیٹا عطا فرمایا، اور وہ بھی ایسا کہ جسے خود اللہ نے غلام حلیم قرار دیا. فبشرناه بغلام حلیم، اور جیسے جیسے بیٹا بڑا ہوتا گیا بوڑھے باپ کا نحل تمنا دوبارہ حرام ہوتا ہے. آپ اندازہ کریں کہ اگر کسی کو بڑھاپے کی عمر میں کوئی اولاد ملے تو اسے کتنا زیادہ اس سے پیار اور کتنی محبت ہوتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھی یہی جذبات، حتیٰ کہ بیٹا جب اتنا بڑا ہوا کہ باپ کا دستوپا بنتا تو پھر اللہ رب العزت کی طرف سے یہ حکم ہوا کہ بیٹے کو قربان، اور نبی کا خواب سچا ہوا کرتا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے اپنے خواب کا تذکرہ کیا، آخر وہ بھی تو کیا تھا، غلام حلیم تھا. حلیم یعنی بردبار، اللہ نے غلام حلیم اسے دیا تھا. تو اس نے کہا اے اللہ کے نبی، اے ہمارے ابا جان، جو اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے آپ اسے پورا کر دکھائیے. آخر بیٹا بھی کس کا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بیٹا. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کو اللہ کے راستے میں قربان کیا، لیکن یہ بات الگ ہے کہ اللہ رب العزت نے ایک دمبے کو بھیج دیا اور ان کی جگہ پر وہ دمبا ذبح ہوا، اور قیامت تک کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ جو عمل ہے اسے جاری و ساری فرما دیا. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا، ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے فدیے میں دے دی. تو یہ قربانی کی تاریخ ہے، اور ہر امت کے اندر اللہ نے اسے مقرر فرمایا ہے، اور عظیم اہمیت اس نے اختیار فرما لی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں، اس لیے اسے سنت ابراہیمی کہا جاتا ہے. چنانچہ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے پوچھا وما ہی الاضاحی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول قربانی کیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت. تو اسی لیے اسے سنت ابراہیمی کہا گیا ہے. اور ایک دوسرے مقام پر اللہ نے قرآن میں فرمایا ان صلاتی و نسوکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، ان صلاتی و نسوکی، میری قربانی، و محیای میرا جینا، و مماتی اور میرا مرنا، للہ رب العالمین، سب کچھ کس کے لیے ہے، اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پالنہار ہے. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ قربانی ہم کریں تو قربانی مقصود نہیں ہے، مقصود کیا ہے، اللہ کے حکم کی اطاعت. مقصود کیا ہے، اللہ کے حکم کی اطاعت. ابھی حجاج حج کے لیے روانہ ہو رہے ہیں، حج کا زمانہ چل رہا ہے. اب وہاں عرفات میں پہنچیں گے حجاج، تو عرفات میں حکم ہوگا جیسے ہی مغرب
مغرب کی اذان ہوگی، مغرب کا وقت ہوگا، فوراً مزدلفہ کوچ کر جاؤ، یہاں نماز نہیں پڑھو. اب کوئی کہے ہم نماز پڑھیں گے تو نماز پڑھنا اس کی نماز اس کے منہ پر مار دی جائے، کیونکہ اللہ کا حکم نہیں ہے. اب اللہ کا حکم کیا ہے؟ یہاں سے کوچ کر جاؤ. نماز کہاں پڑھنا ہے؟ مزدلفہ پہنچ کر کے پڑھنا ہے، چاہے رات کا 2 بج جائے، 2 بجے پہنچنا ہے. ہم نے خود 2 بجے پہنچے، 3 بجے پہنچنے کے بعد مغرب اور عشاء پھر پڑھنا ہے ساتھ میں، کیونکہ اللہ کا یہ حکم ہے. تو نماز میں نہ کچھ رکھا ہے، نہ روزے میں رکھا ہے، نہ حج میں رکھا ہے، نہ قربانی میں رکھا ہے. ان سب کا مقصود ہے اللہ کے حکم کی اطاعت. اگر یہ چیز اپنے اندر پیدا نہ ہوئی سب بیکار. بہت سی مرتبہ دیکھا جاتا ہے بہت سے لوگ مسئلہ پوچھنے کے لیے آتے ہیں، اور جب مسئلہ بتایا جائے اور ان کی مرضی کے مطابق مسئلے کا جواب نہ ملے تو دل میں تنگی محسوس کرتے ہیں. اللہ کے واسطے اپنے ایمان کا اللہ تعالیٰ سے رو رو کر کے اللہ سے دعا کرو کہ اللہ ہمارے ایمان کو خالص کر دے. یہ تو اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر منافقین کی صفت بیان فرمائی ہے کہ جب اللہ کے نبی کوئی فیصلہ کریں تو اپنے دل میں تنگی محسوس کرتے ہیں. یہ ایمان والوں کی صفت نہیں ہے. اس لیے کیا اصل کیا ہے؟ ان تمام چیزوں کا مقصود ہے اللہ کے حکم کی اطاعت، اللہ کے نبی کے حکم کی اطاعت. اگر یہ چیز اپنے اندر پیدا ہو جائے تو یہ سمجھیں کہ ہم کو ان کا مقصد حاصل ہو گیا. اگر یہ چیز حاصل نہیں ہوئی تو فقط رسمی طور پر ہم کچھ اعمال کر رہے ہیں بس، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں. تو بارکائف قربانی کا حکم جو ہے اس کا بھی مقصد اللہ کے حکم کی اطاعت ہے، اور اخلاص اور للہیت ہے. چنانچہ بہت سارے حضرات قربانی کرتے ہیں لیکن قربانی جو ہے بکرا پہلے سے لا کر کے اور اس کے جو ہے لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ہم نے 12,000 کا بکرا لیا، 15,000 کا بکرا لیا، 70,000 کا بکرا لیا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ دکھلاوا ہے. آپ اپنی قربانی اللہ کے لیے کر رہے ہیں، کسی کے لیے نہیں کر رہے ہیں. نہ قربانی کا گوشت اللہ کو پہنچتا ہے، نہ قربانی کا خون اللہ کو پہنچتا ہے، اللہ تک ہمارا تقوی پہنچتا ہے. ولیکن ینالہ التقوی منہ، اللہ کو اللہ تک ہمارا تقوی پہنچتا ہے. ہم کس تقوی کے ساتھ اور کس نیت کے ساتھ اللہ کے راستے میں اپنے جانور کو پیش کرتے ہیں؟ بہت سے لوگوں کو دیکھا گیا کہ نوٹ میں لپیٹ کر کے برفی کھلاتے ہیں، 100-100 روپے کی نوٹ میں، 500 کی نوٹ میں، اور پہلے 1,000 کی چلتی تو 1,000 کے نوٹ میں، اور اس کا ویڈیو بنا کر کے سوشل میڈیا پر وائرل کرتے ہیں. یہ تمام چیزیں اخلاص کے منافی، اور اخلاص عبادت کی روح. یہ ایسا ہے جیسا کہ ہمارے جسم سے جان نکل جائے تو جسم کی کوئی اہمیت نہیں ہے، باڈی ایسی ہی پڑی رہے گی. آپ کتنے بڑے انسان ہو، پی ایم ہو کہ سی ایم ہو، آپ کی روح نکل جائے گی، آپ کو پھینک دیا جائے گا. یہی حقیقت ہے اعمال کی. اگر اعمال سے اخلاص نکل جائے تو اخلاص نکل جانے کی وجہ سے وہ اعمال بے جان ہو جاتے ہیں، مردہ. جیسے ہماری باڈی کیا ہو جاتی ہے؟ روح نکل جائے تو مردہ ہو جاتی ہے. ایسے اگر عمل سے اخلاص نکل جائے تو عمل کیا ہو جاتا ہے؟ مردہ ہو جاتا ہے. اس لیے اخلاص اور للہیت ہر عمل کے اندر یہ شرط ہے، اور یہ بہت مشکل سے پیدا ہوتا ہے. تو قربانی سے متعلق قربانی کی اہمیت اور اس کے فضیلت اور اس کے کچھ مسائل آپ کے سامنے آج پیش کیے جائیں گے. چنانچہ قربانی کی اہمیت کے بارے میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کا ایک قول بھی ہے، فرماتے ہیں: اقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینۃ 10 سنین یضحی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں 10 سال قیام فرمایا، اور ان 10 سالوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کرتے رہے. کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کو ترک نہیں فرمایا. اسی طریقے سے ایک روایت زید ابن ارقم رضی اللہ عنہ کی ہے، جسے ابن ماجہ نے نقل کیا ہے. عن زید بن ارقم رضی اللہ عنہ قال اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ ما هذه الاضاحی؟ قال سنة ابیکم ابراہیم علیہ السلام. قالوا فما لنا فیها یا رسول اللہ؟ قال بكل شعرة حسنة. قالوا فالصوف یا رسول اللہ؟ قال بكل شعرة من الصوف حسنة.
حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ نے بیان فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضی اللہ عنہم نے سوال کیا، یا رسول اللہ، یہ قربانی کیا ہے؟ یعنی قربانی کی حیثیت کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت اور طریقہ ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ ہمیں اس قربانی کرنے میں کیا ملے گا؟ فرمایا، ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی۔ صحابہ کرام نے فرمایا، فصوف یا رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ، اون کے بدلے میں کیا ملے گا؟ اگر کوئی بھیڑ ذبح کرتا ہے تو اون کے بدلے میں کیا ملے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بکل شعرۃ من الصوف حسنہ، فرمایا اون کے ہر بال، ہر ریشے کے بدلے میں اللہ ایک نیکی عطا فرمائے گا۔ ایک روایت حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے ہے جس کو امام ترمذی نے اپنے جامع ترمذی میں نقل فرمایا ہے، عن عائشہ رضی اللہ عنہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، ما عمل آدمی من عمل یوم النحر احب الى اللہ من احراق الدم انه لیأتی یوم القیامة بقرونها واشعارها واظلافها وَإِنَّ الدَّمَعَ يَقَعُ مِنَ اللَّهِ بِمَكَانٍ قَبْلَ أَن يَقَعَ مِنَ الْأَرْضِ فَطِيبُوا بِهَا نَفْسًا رواه الترمذیو۔ عید الاضحیٰ کے دن، فرماتی ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا، عید الاضحیٰ کے دن کوئی نیک عمل اللہ کے نزدیک قربانی کا خون بہانے سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ نہیں، کوئی عمل قربانی کے۔ اور قیامت کے دن قربانی کا جانور اپنے بالوں، سینگوں اور کھروں سمیت آئے گا، اور قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ کے یہاں شرف قبولیت حاصل کر لیتا ہے۔ لہذا تم خوش دلی سے قربانی کیا کرو، فطیبو بہا نفسن، خوش دلی سے قربانی، اللہ کا حکم ہے تو اسے خوش دلی سے کرو۔ ایسا نہ ہو کہ یا رب تو کر نہیں ہے، پیسہ ہوا تو جا ہی رہا ہے، اندر سے دل ایک دم مرا جا رہا ہے، کنجوسی کی انتہا ہو گئی۔ کتنے لوگ اس لیے حج کے لیے نہیں جا رہے ہیں کہ ارے پیسہ ہوا خرچ ہو جائے گا۔ اللہ کے بندے، پیسہ دیا کس نے ہے تجھے؟ اللہ نے دیا ہے نا، اللہ چاہتا تو پیسہ نہ دیتا۔ اور کوئی ایک حاجی بتا دو جس نے، جو حج کے بعد فقیر ہو گیا ہو، مجھے پوری ہسٹری کے اندر کوئی ایک حاجی بتا دو جس نے حج کیا اور حج کے بعد وہ فقیر ہو گیا، نہیں، بلکہ الٹا ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، جو حج کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت عطا فرماتا ہے۔ آپ حج کر کے دیکھیں، میں حج کے لیے گیا، میرے پاس 10 روپیہ نہیں تھا جیب کے اندر، اللہ کا فضل، اللہ کا کرم ہے، اللہ نے اس کے بعد بہت دے دیا۔ اس لیے کنجوسی کی وجہ سے کتنے لوگ ریٹائر ہو کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، 80-80 لاکھ مل چکا ہے لیکن بیٹھے ہوئے ہیں کنجوسی کی وجہ سے، حج نہیں کر رہے۔ کیوں؟ بڑکے لڑکوا کی شادی ہو جائے تو چھوٹکے لڑکوا کی ہو جائے تو فلانا مکنوا بن جائے تو وہ زمین لے لیں تو وہ فلور بنا لیں تو چھوٹکی لڑکی کا زیور خرید لیں۔ یہ سارے ٹال مٹول جو کر رہے ہیں، اگر انتقال ہو گیا، موت آ گئی، مات یہودین او نصرانیہ، اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہودی ہو کر کے مرے گا یا نصرانی ہو کر کے مرے گا، اچھی طرح سن لو، یہ سارا مال آپ کا دھرا رہ جائے گا۔ اور آ رہے ہیں لوگ مسئلہ پوچھنے کے لیے، ابا کا انتقال ہو گیا، حج نہیں کیا، کتنا چھوڑ کر کے گئے ہیں؟ بہت زیادہ۔ اب کیا ہے، اگر وصیت نہیں کیا ہے تو ورثہ کے اوپر بھی ان کی طرف سے حج کروانا کوئی ضروری نہیں ہے۔ موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، اور اگر وصیت کیا ہے تو پھر اس کے میت کے ثلث مال سے، تہائی مال سے اس کا حج کروایا جائے گا، حج بدل۔ اور حج بدل میں اس کو بھیجنا اچھا ہے کہ جو پہلے سے حج کر چکا ہو، جسے حج کے مسائل معلوم ہوں، کیسے حج کیا جائے گا اسے معلوم ہو، وہ پہلے سے حج کر چکا ہو، ایسے آدمی کو اس کی جگہ پر بھیجا جائے۔ تو ہم اپنے مرنے کے بعد
اپنے آپ نے معاملے کو نہ ٹالیں بلکہ زندگی کے اندر اللہ نے جو احکام فرض فرمائے ہیں انہیں پورا کرنے کی کوشش کریں۔ اس لیے کہ بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ مرنے کے بعد جو ورثہ ہوتے ہیں وہ وصیت پر عمل نہیں کرتے یا ان میں اختلاف ہو جاتا ہے اور تاخیر پر تاخیر ہوتی چلی جاتی ہے۔ کتنے قرضے ہیں کہ وہ قرضے ادا نہیں ہوتے۔ میں نے اس سے پہلے بھی آپ کو واقعہ سنایا ہے، ممبئی کے ایک مشہور لکھپتی آدمی کے نام سے پورا قبیلہ پورا گاؤں آباد ہے، کئی کئی فلیٹ ان کے، کئی مرتبہ الیکشن میں جیت گئے، تعلقات تھے ہم سے، مسائل وغیرہ پوچھا کرتے تھے۔ ان کا انتقال ہو گیا، اچانک کڈنی کے اندر درد ہوا، ہاسپیٹل کے اندر لے جایا گیا، کڈنی کا آپریشن ہوا اور اس سے اٹھ نہ سکے اور انتقال ہو گیا۔ تو ہم نے ان کے فون کر کے بتایا کہ ابا کے اوپر کچھ قرضہ ہے، تو انہوں نے کہا 25 لاکھ کا ہے۔ میں نے کہا سب سے پہلے تجہیز و تکفین کے بعد سب سے پہلا کام آپ حضرات کو کیا کرنا ہے، ابا کے قرضے کو ادا کرنا، سب سے پہلے کام ٹھیک ابا کے قرضے کو ادا کریں۔ پھر اس کے بعد فون آیا ایک آدھ سال کے بعد کہ سارے ورثہ بیٹھے ہوئے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ پہلے تقسیم وراثت ہو جائے، اس کے بعد ہم لوگ بانٹ لیں گے تھوڑا تھوڑا اور ادا کر دیں گے۔ میں نے کہا کوئی ادا نہیں کرے گا، اور یہ شرعی طریقہ بھی نہیں۔ شرعی طریقہ یہ ہے کہ انتقال کے بعد سب سے پہلے تجہیز و تکفین کی جائے گی اور پھر اس کے بعد اس کے قرضے کو تقضا دیونہ، اس کے قرضے کو ادا کیا جائے گا، چاہے پورا مال اس کا ختم ہو جائے، پہلے قرضے کو ادا کیا جائے گا۔ وراثت وغیرہ تو بعد کی چیز ہے۔ انہوں نے کہا شریعت شرعی طریقہ نہیں ہے، لیکن انہوں نے کہا نہیں کوئی مان نہیں رہا۔ میں نے کہا پھر جائیے بھائی، ہم نے آپ کو شریعت کا حکم بتا دیا، ہم لٹھ لے کے آپ کے پیچھے تو آئیں گے نہیں، اسلامی ریاست تو ہے نہیں، ہم آپ کو مسئلہ بتا ہی تو سکتے ہیں نا، آپ عمل کریں نہ کریں آپ کا کام۔ وکل فون آیا، ایک صاحب نے جو ہے شراب پی کر کے نشے میں 3 گولی مار دیا۔ 3 گولی کا مطلب سمجھ رہے ہیں؟ ٹھائیں ٹھائیں ٹھائیں، اور کہہ رہے ہیں کہ نشے میں تھے۔ انہوں نے کہا نشے میں طلاق واقع ہو جاتی ہے، یقاؤ طلاق السکران، کیوں تو نے نشہ کیا، حرام ہے نا، اللہ نے حرام کیا تو نے حرام کیا، اب اس حرام کی وجہ سے تو نے طلاق دیا ہے تو تعزیراً طلاق واقع ہوگی۔ کوئی طریقہ، ہم نے کہا ہم کیا طریقہ بتا دیں بھائی، اللہ قرآن میں فرما رہا ہے فلا تحل له، اب ہم قرآن کو ختم کر دیں، قرآن کی آیت کو چینج کر دیں، بدل دیں، مسئلہ بتا دیا۔ کیا ہوا اس کے آگے، رہ رہے ہیں ساتھ میں، زنا ہو رہا ہے، یہ صورت ہے۔ ابھی آپ کی بڑی مسجد کا واقعہ ہے، یہ پیپر کے اندر آ چکا ہے، اس کا جو ہے بہت زیادہ شہرہ ہو چکا ہے، بہت خراب صورت ہے، حال آپ حضرات کے علم میں ہوگا، میں بتانا بھی نہیں چاہتا کس مرحلے سے ہماری قوم گزر رہی ہے۔ اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے اعمال کی، اپنی زندگی کے اندر فکر کرو، یہ مت سوچو میرے مرنے کے بعد میری اولاد کرے گی، کوئی کرتا ورتا نہیں ہے۔ پھر میں نے سوال کیا، پوچھا 2 سال کے بعد وراثت کے تقسیم ہو جانے کے بعد کہ کیا ہوا بھیا، ابا کا قرضہ ادا ہو گیا؟ ایک روپیہ کسی نے ادا نہیں کیا، سب کے سب ورثہ آئے اور سب کے سب اپنی اپنی وراثت لے کر کے جدا ہو گئے اور مست ہو گئے اپنے رشتے سے۔ کوئی قرضہ ورضہ ادا نہیں کرتا ہے ابا کا، اس لیے قرضہ ہے تو اپنی زندگی میں ادا کر دیجئے، چاہے 2 روپیہ کیوں نہ ہو، چاہے 10 روپیہ کیوں نہ ہو، چاہے 5 روپیہ کیوں نہ، اسے ادا کر دیجئے۔ چاہے پیا ہوا ہے ابھی تک نہیں دیا، جا کر کے ادا کر دیجئے، اللہ کے بندے کیوں نہیں ادا کر، انتقال ہو جائے گا تو کون ادا کرے گا، اس کی فکر نہیں ہے۔ ٹکٹ، بغیر ٹکٹ کے سفر کیا ہے نہیں، جا کر کے اللہ کے بندے ادا کرو، اٹھنا کا ٹکٹ لے کر کے پھاڑ دو، نہیں معلوم تھا پہلے مسئلہ، اب معلوم ہو گیا تو جا کر کے آج کر لو، پتہ نہیں آج کی رات انتقال ہو جائے تو کیا کرو گے، ٹھاٹ سے بیٹھے ہوئے جیسے لگ رہا مرنا ہی نہیں ہے، چھوڑ کر کے جانا ہی نہیں، ہو جائے انتقال تو کیا کرو گے۔ دیکھ رہے ہو کہ روزانہ خبریں آ رہی ہیں، اب تک 400 لوگ گرمی کی وجہ سے مر چکے ہیں۔ ابھی پرسوں کی بات ہے، روڈ ویز پر ایک زبیدہ نام کی عورت تھی بیچاری، وہ کہیں جا رہی تھی، سامان لی تھی، گری مر گئی گرمی کی وجہ سے، موت کا کوئی بھروسہ تو ہے نہیں۔ اس وجہ سے اپنے اعمال کو اپنی زندگی کے اندر کلیئر کر لو، اپنے حساب کو کلیئر کر لو، معاملات کو بالکل کلیئر کر لو، اپنے بات پر نہ چھوڑو، وہ بہت برا حال ہم دیکھ رہے ہیں، جیسے کہ مسائل لوگ پوچھ رہے ہیں۔ تو یہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی روایت، اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، خوش دلی سے قربانی کرو،
کہیں دل کے اندر یہ تنگی نہ ہو ارے قربانی کر تو رہے ہیں لیکن اتنے کا پیسہ چلا گیا 10,000 کا بکرا. تو دل کے اندر تنگی نہیں ہونی چاہیے, خوش دلی سے قربانی کرو, اللہ اسے زیادہ عطا فرمائے گا, اللہ ہی کا تو پیسہ ہے اور اللہ ہی کا حکم پورا کر رہے ہیں. اب حج کے لیے جا رہے ہیں, اللہ کا پیسہ ہے, اللہ کے حکم پر لگا رہے ہیں, اللہ اس سے زیادہ عطا فرمائیں گے. اپنے دل کو کیا کرو, بڑا کرو. ایک حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, عن ابن عباس رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما انفقت الورق فی شیء افضل من نحیرۃ فی یوم العید. سنن الدارقطنی. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کسی خرچ کی فضیلت اللہ کے نزدیک بنسبت اس خرچ کے جو بقرعید والے دن قربانی پر کی جائے ہرگز نہیں. اللہ کے نزدیک بے انتہا یہ جو صدقہ یعنی یہ جو خرچ قربانی پر کیا جاتا ہے اللہ کے نزدیک سب خرچوں سے زیادہ پسندیدہ ہے. اس لیے جن حضرات پر بھی قربانی واجب ہے وہ بالکل قربانی میں کوتاہی نہ کریں. اب قربانی کے مسائل کچھ سن لیں. قربانی واجب ہے, کس کے اوپر واجب ہے؟ تو ہر صاحب نصاب کے اوپر قربانی کرنا واجب ہے. ہر صاحب نصاب کے اوپر قربانی کرنا واجب ہے. چنانچہ صاحب نصاب کون ہے, صاحب نصاب کسے کہتے ہیں, اس کی تفصیل بھی آپ کے سامنے آ رہی ہے. اگر قربانی نہ کیا تو کیا بہت گناہ ہے, قربانی نہ کرنا بہت زیادہ گناہ کا باعث ہے. چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی ایک روایت ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا, من کان لہ سعۃ ولم یضحی فلا یقربن مصلانا. جس کے پاس قربانی کی وسعت ہو اور قربانی نہ کرے وہ ہماری عیدگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے نہ آئے, اتنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے ناراض ہے. ایک دوسری روایت ہے حضرت مخنف ابن سلیم رضی اللہ عنہ سے, کنا وقوفا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعرفہ. ہم عرفات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ٹھہرے ہوئے تھے. آپ نے فرمایا, یا ایہا الناس, اے لوگو, ان علی کل اہل بیت فی کل عام اضحیۃ وعتیرۃ. آپ نے فرمایا, اے لوگو, ہر گھر والوں پر ہر سال قربانی اور عتیرہ واجب ہے. ایک دوسری روایت ہے, فرمایا, نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الفرع والعتیرہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرع سے اور عتیرہ سے منع فرمایا ہے. فرع کسے کہتے ہیں؟ فرع اس بچہ کو کہا جاتا ہے جو اونٹنی پہلی مرتبہ جنتی تھی اور اس کو بتوں کے نام پر قربان کیا جاتا تھا, اس کو فرع کہتے ہیں. اس کی قربانی سے آپ نے منع فرمایا ہے. ابتداء اسلام میں یہ اللہ کے نام پر ذبح ہوتی رہی لیکن بعد اسلام میں اسے منسوخ کر دیا گیا. بارکیف اب یہ سمجھیں قربانی کس پر واجب ہے. جس مرد و عورت میں قربانی کے ایام میں یہ صفات پائی جائیں اس پر قربانی واجب ہے. کون سی صفات؟ جو آپ کو بتائی جا رہے ہیں. سب سے پہلی صفت مسلمان ہو, لہذا کسی کافر کے اوپر قربانی واجب نہیں. نمبر دو, آزاد ہو, غلام کے اوپر قربانی واجب نہیں. نمبر تین, صاحب نصاب ہو, صاحب نصاب ہو لہذا غیر صاحب نصاب کے اوپر قربانی واجب نہیں ہے. نمبر چار, مقیم ہو, مسافر کے اوپر قربانی واجب نہیں ہے. اب قربانی کا نصاب کیا ہے وہ سمجھ لیں. صاحب نصاب آیا نا کہ صاحب نصاب ہو, تو اب قربانی کا کیا نصاب ہے کہ کیا نصاب ہو کہ ہمارے اوپر قربانی واجب ہے. قربانی واجب ہونے کا نصاب وہی ہے جو صدقۃ الفطر واجب ہونے کا نصاب ہے. اس کو اچھی طرح سمجھیں, تھوڑا سا ڈفرینس ہے زکوٰۃ اور قربانی کے واجب ہونے میں. زکوٰۃ کے اور قربانی کے وجوب میں تھوڑا سا ڈفرینس ہے, اس کو اچھی طرح سمجھیں. تو قربانی واجب ہونے کا نصاب وہی ہے جو صدقۃ الفطر کے واجب ہونے کا نصاب ہے. اب مسئلہ سمجھیں کہ جس مرد یا عورت کی ملکیت میں 7.5 تولہ سونا ہو یا 52.5 تولہ چاندی ہو یا نقدی مال ہو یا تجارت کا سامان ہو یا ضرورت سے زائد سامان میں سے کوئی ایک یا ان پانچوں چیزوں یا بعض کا مجموعہ 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر ہو تو ایسے مرد و عورت کے اوپر قربانی واجب. کیا تو 7.5 تولہ سونا ہو یا 52.5 تولہ چاندی ہو
یا اس کے بقدر مال تجارت ہو، یا اس کے بقدر نقدی کیش ہو، یا ضرورت سے زائد سامان. کیا مطلب ضرورت سے زائد سامان کا مطلب؟ جیسے آپ کے گھر میں کچھ کپڑے ہیں، پہننے کے لیے نہیں، پہننے کے لیے نہیں، ایسے لا کر کے آپ نے رکھا ہوا ہے، آپ کی ضرورت کے لیے نہیں ایسے رکھا ہوا ہے، ایسے کوئی بھی سامان ہے، ٹینٹ کا سامان ہے، ضرورت سے زائد، وہ تو ضرورت کے لیے ہے لیکن ویسے ہی رکھا ہوا ہے. اسی طریقے سے بعض مرتبہ کچھ اس طرح کے قیمتی برتن وغیرہ ہوتے ہیں جو استعمال کے لیے نہیں ہوتے، صرف شو پیش میں گھروں میں رکھے ہوتے ہیں، لوگ دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں واہ دبئی سے لائے نا، بہت خوبصورت لگ رہا ہے. تو ضرورت سے زائد ہے، ضرورت نہیں اس کی، استعمال نہیں ہوتا ہے، وہ ایسے ہی رکھا ہوا ہے. ایسے جو سامان اس کی قیمت ملا کر کے 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کو پہنچ جا رہا ہے، اس کے اوپر بھی قربانی واجب ہے. زکوٰۃ نہیں، قربانی کی بات ہو رہی ہے، یہ فرق ہے زکوٰۃ اور قربانی کے وجود. اب 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کیا، میں نے رمضان میں معلوم کیا تھا حاجی منا صاحب کے یہاں، تو انہوں نے 46 سے 47 ہزار بتایا تھا، میں نے کہیں لکھا بھی ہوا ہے، تقریباً 25 یا 23 رمضان تھا وہ. اب چونکہ اس کی قیمت گھٹتی اور بڑھتی رہتی ہے، اس وجہ سے اس کو معلوم کر لیں کہ میرے خیال سے جب 46 47 سے بہت بڑھے گی تو 50 ہو جائے گی. تو اب ظاہر سی بات ہے اگر اتنا 50 ہزار آپ کے پاس موجود ہے، ضرورت سے زائد ہے، تو آپ کے اوپر قربانی واجب ہے. یا یہ کہ آپ کے پاس نقدی کیش ہو یا مال تجارت ہے، جیسے دکان کے اندر سامان آپ کا 1 لاکھ کا ہے، قربانی آپ کے اوپر واجب ہے. بس سمجھ میں آ رہی ہے؟ یا آپ کے اہلیہ کے پاس زیورات موجود ہیں، سونے اور چاندی اور وغیرہ، ان کو ملا کر کے 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کو پہنچ جا رہا ہے، تو اس کے اوپر کیا ہے، قربانی واجب. عام طور پر دیکھا جاتا ہے کہ عورتیں قربانی نہیں کرتی ہیں. گھر میں ابا کی طرف سے قربانی ہو گئی، اماں کی طرف سے قربانی ہو گئی، حتیٰ کہ انتقال بھی ہو گیا ہے تو ابا کی طرف سے قربانی کر دیتے ہیں کہ بھائی ابا کی طرف سے قربانی ہو گئی. ٹھیک ہے، ابا کی طرف سے قربانی آپ کیجئے، اماں کی طرف سے قربانی کیجئے، حضور کی طرف سے قربانی کیجئے، لیکن آپ کے اوپر قربانی واجب ہے، اللہ کے بندے اپنی طرف سے تو کیجئے. اگر اپنی طرف سے نہیں کریں گے تو ہم گنہگار ہوں گے نا. یہ تو ایسے ہی ہو گیا جیسے ہم خود نماز نہ پڑھیں اور نفل خوب پڑھیں، فرض چھوڑ دیں. جو واجب ہے اللہ کے ہاں اس کی پوچھ ہوگی، اس کو کرنا کیا ہے، ضروری ہے. اس لیے پہلے اس کو کریں. ابا کے اوپر اتنا مال نہیں ابا کے پاس، تو ابا کے اوپر تو واجب بھی نہیں ہے، ابا تو بیٹھے ہیں ان کے پاس اتنا مال نہیں ہے تو واجب بھی نہیں ہے. اگر کریں گے تو ثواب ملے گا، نہیں کریں گے کوئی گناہ نہیں ہے. لیکن آپ کما رہے ہیں، آپ کے پاس اتنا ہے، تو آپ کے اوپر قربانی واجب ہے. آپ ابا کی طرف سے کروا دیں، اماں کی طرف سے کروا دیں، بہت اچھی بات ہے، لیکن اپنی طرف سے تو کروائیں. اپنی طرف سے نہ کروانا، ابا کی طرف سے کروا دیا، اماں کی طرف سے کروا دیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کروا دیا، اور بہت سے لوگوں کی طرف سے کروا دیا، یہ تو ایسا ہی ہے جیسا کہ خود نفل پڑھ لیا اور فرض چھوڑ دیا اور اس کا ثواب دوسروں کو پہنچا دیا. اس لیے اس میں بہت زیادہ کوتاہی پائی جاتی ہے، اس کا بہت خیال رکھنے کی ضرورت ہے. یاد رہے کہ وہ اشیاء جو ضرورت و حاجت کی نہ ہوں بلکہ محض نمود و نمائش کی ہوں، یا گھروں میں رکھی ہوئی ہوں اور سارا استعمال میں نہ آتی ہوں، تو وہ بھی نصاب میں شامل ہوں گی. مسئلہ میں نے ابھی بتا دیا، ایسے شو پیش میں رکھی ہوئی ہیں اور پورے سال وہ استعمال میں نہیں آتی ہیں، صرف وہ دکھاوے کے لیے ہیں، ان کی قیمت بھی شامل کی جائے گی. یہ مسئلہ کتنے لوگوں کو معلوم ہے، اور اس طرح آپ دیکھیں گے تو شاید کوئی بچے گا جس پر قربانی واجب نہ ہو، کچھ ہی لوگ ہوں گے جس پر قربانی واجب نہیں ہوگی. لیکن اب اکثر دیکھا جاتا ہے کہ لوگ قربانی نہیں کرواتے ہیں اور قربانی واجب ہوتی ہے. ہاں اگر آپ قربانی، مان لیجئے آپ نے بکرا نہیں لیا ہے، تو آپ کم سے کم حصہ لے لیں، لیکن آپ کا فریضہ تو ساقط ہونا چاہیے. واجب آپ کا وجوب کیا ہونا چاہیے، ساقط ہونا چاہیے. آپ حصہ لے لیں گے تو بھی ساقط ہو جائے گا. اگرچہ افضل یہ ہے کہ جتنا زیادہ مال اس میں خرچ ہو، جتنا جانور فربا اور موٹا اور تازہ ہو، تو اس میں زیادہ ثواب ہے. آپ پورا جانور لے کر کے کریں اور زیادہ ثواب ہے، لیکن کم سے کم اگر آپ جانور نہیں لے رہے ہیں تو حصہ لے لیں. اتنا تو آپ کر ہی سکتے ہیں، حصہ بھی نہ لیں نہ جانور لیں تو پھر کیا کرنا ہے. اب قربانی کے ایام ختم ہو گئے، تو اب متوسط قیمت کا جانور یا جو اس میں بڑے جانور میں ایک حصے جانور کی قیمت ہوتی ہے، اس کے بقدر صدقہ کرنا کیا ہے، واجب ہو جائے گا. اب قربانی نہیں کرنا ہے، قربانی کا ایام اگر گزر گئے تو اب اتنا صدقہ کرنا پڑے گا. قربانی کے جانور کیا کیا ہیں،
قربانی میں پانچ قسم کے جانور قربانی کے لیے ذبح کیے جا سکتے ہیں، بھیڑ ہے، بکری ہے، گائے ہے، بھینس ہے، اونٹ ہے، چاہے اونٹ نر ہو یا مادہ ہو۔ اب اس کے اندر سالوں کے بھی قید ہے کہ بڑے جانور 2 سال سے کم نہیں ہونے چاہیے اور جو چھوٹے جانور ہیں وہ 1 سال سے کم نہیں ہونے چاہیے۔ ہاں، دمبا یا بھیڑ کے بارے میں آتا ہے کہ اگر وہ 6 مہینے کی ہو چکی اور 6 مہینے کے سے 6 مہینے کی ہے اور دیکھنے میں وہ 1 سال کا معلوم ہوتا ہے، 1 سال کے جانوروں کے ساتھ اسے ملا دیا جائے تو لگے کہ 1 سال کا ہے، تو بھیڑ اور دمبے کی قربانی اگر 6 مہینے کا ہو گیا ہے تو بھی درست ہے۔ بقیہ اور جانوروں میں، بڑے جانور میں 2 سال اور چھوٹے جانور میں 1 سال، اس میں دانت نکلنے کی کوئی شرط نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی 2 سال کا تو پڑوا ہے لیکن دتواں نہیں نکلا ہے، تو دانت نکلنا کوئی شرط نہیں ہے۔ اگر 2 سال کا ہو چکا ہے، 2 سال کا ہو چکا، اس کے اندر بھی یقین ہونا چاہیے، یا جو تجربہ کار ہیں افراد ان سے آپ کیا کریں، آپ اس کی تشخیص کروا لیں، جو جانور کے ماہر ہوا کرتے ہیں، اس لیے کہ ہر فیلڈ کا ایک ماہر ہوتا ہے۔ جو کپڑے کا ماہر ہے وہ کپڑا دیکھ کر کے بتا دے گا اس کی کیا قیمت ہے، اور جو ماہر نہیں وہ نہیں بتا پائے گا۔ تو ہر فیلڈ کا ماہر ہوتا ہے، جانوروں کے ماہر ہوتے ہیں، تو وہ لوگ دیکھ کر کے بتا دیا کرتے ہیں۔ تو ایسا نہ کریں کہ منڈی میں جائیں تو منڈی میں بہت سی مرتبہ لوگ فراڈ کرتے ہیں، اپنے جانوروں کو بیچنے کے لیے وہ زیادہ عمر کا بتا دیتے ہیں اور ہوتا ہے کم عمر کا۔ بہت سی مرتبہ ایسے ہی فون آتا ہے کہ اب کیا کریں، ہم نے کہا بھائی کوئی میں جانوروں کا اسپیشلسٹ ہوں نہیں، ہے کہ نہیں، میں کیسے بتا سکتا ہوں؟ تو اس سلسلے میں انہی کی بات معتبر ہوگی جو جانوروں کے متعلق مہارت رکھتے ہیں۔ اس لیے ایسے 1-2 افراد کو لے جا کر کے آپ دکھا دیجئے، اگر وہ کنفرم کر دیتے ہیں تو پھر آپ کر سکتے ہیں، نہیں کرتے ہیں تو چھوڑ دیجئے۔ بھائی احتیاط کیا ہے؟ احتیاط تو بھائی ان کو چھوڑنے میں ہے جب تک کہ یقین نہ ہو، اور اگر اعتماد ہو جاتا ہے تو پھر آپ لے سکتے ہیں۔ دانت نکلنا کوئی شرط نہیں، اگر 2 سال کا ہو چکا ہے اور دانت نہیں نکلا ہے تو اس کی قربانی ہو جائے گی۔ جانور کی عمر کے بارے میں آپ کو بتا دیا گیا۔ اب اس کے بعد مسئلہ ہے شرکا اور ان کی تعداد کا۔ چنانچہ جو بڑے جانور ہیں ان کے اندر 7 آدمی شریک ہو سکتے ہیں، اونٹ ہے، بھینس ہے، پڑوا ہے، اس کے اندر 7 آدمی شریک ہو سکتے ہیں، اور جو چھوٹا جانور ہے اس میں 1 ہی آدمی کی طرف سے کافی ہوگا، اس میں 2 آدمیوں کی قربانی نہیں ہو سکتی ہے، جیسے بکرا ہے، بکری ہے، تو یہ 1 آدمی کی طرف سے ہوگا، 2 آدمیوں کی طرف سے نہیں ہوگا۔ ہاں، قربانی کے ایام کتنے ہیں؟ قربانی کے ایام 3 ہیں، 10، 11 اور 12۔ 10، 11 اور 12، اس کے علاوہ اگر کوئی 13 کو کرتا ہے تو اس کی قربانی درست نہیں ہوگی۔ بہت سارے افراد 13 کو قربانی کرتے ہیں، اس کی قربانی درست نہیں ہوگی۔ یہاں پر ایک مسئلہ اور سمجھ لیں، بہت سے لوگ سعودی میں رہتے ہیں اور اپنی قربانی انڈیا میں کرواتے ہیں، سعودی میں رہتے ہیں بہت سے، اپنے بچے ہیں جو وہاں پر کام کرتے ہیں اور ان کی قربانی یہاں پر ہوتی ہے، تو اس میں مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر جو قربانی کرا رہا ہے، سعودی میں فار ایگزامپل ہے اور انڈیا میں قربانی کرا رہا، تو جو قربانی کرا رہا ہے اور جہاں قربانی ہو رہی، دونوں جگہ قربانی کے دن کا پایا جانا ضروری ہے۔ یہ مسئلہ، یہ بہت اہم مسئلہ ہے۔ جو قربانی کرا رہا ہے، جس کی قربانی ہو رہی ہے انڈیا میں اور جہاں ہو رہی ہے، سعودی اور انڈیا، دونوں جگہ قربانی کا دن ہونا چاہیے۔ اب انڈیا، سعودی میں 1 دن پہلے بقرعید ہو گئی، وہاں تو ہے آج 10 اور یہاں ہے 9، یہاں ہے 9، اب یہاں اس کی طرف سے قربانی کرا دی جائے تو قربانی ہوگی نہیں، کیونکہ محل کا بھی جو ہے قربانی کا دن ہونا ضروری ہے، جہاں پر قربانی کروائی جا رہی ہے، اور جس کی قربانی ہے اس کے یہاں بھی قربانی کا دن ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے وہاں ہو گیا 13، وہاں ہو گیا 12 اور یہاں ہے 13، اس لیے کہ 1 دن پہلے بقرعید ہوئی نا، وہاں 12 ہے اور یہاں 13 ہے، وہاں تو قربانی کا دن ہے لیکن یہاں پہ تو بھی قربانی نہیں ہوگی۔ دونوں جگہ قربانی کے ایام ہونے چاہیے، اس کا بھی خیال رکھنا ہے۔ اور قربانی کے دن 3 ہیں، میں نے بتا دیا، 10، 11 اور 12۔ اس کے علاوہ قربانی اگر کوئی 13 کو کرتا ہے تو اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ چنانچہ دلیل میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، فرماتے ہیں النحر یومانی بعد یوم النحری، نحر یعنی قربانی جو ہے وہ 2 دن ہے، بعد یوم النحری یعنی 10 ذی الحجہ کے بعد، 10 ذی الحجہ کے بعد 2 دن یعنی 11 اور 12۔
فرمایا وہ افضل ہا یوم النحری، اور ان میں سب سے افضل دن کون ہے؟ وہ 10 ذی الحجہ کا دن ہے، یعنی عید الاضحیٰ کا دن ہے جو پہلا دن ہوتا ہے، اس لیے 12 کے علاوہ اگر کوئی قربانی کرتا ہے تو درست نہیں۔ اسی طریقے سے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بھی یہی منقول ہے کہ قربانی کے دن 3 ہی ہیں، اس لیے 3 دن کے علاوہ قربانی درست نہیں ہوگی۔ اب کچھ مسائل قربانی کے متعلق جو عمومی طور پر لوگ جو ہے جس میں کنفیوز رہتے ہیں، وہ مختصر طور پر میں ذکر کر دیتا ہوں۔ خسی جانور کی قربانی، بہت سے لوگ مسئلہ پوچھتے ہیں کہ جانور خسی ہے تو اس کی قربانی ہوگی کہ نہیں، قربانی ہوگی کہ نہیں، نہیں، قربانی افضل ہے خسی جانور، خسی جانور کی قربانی جائز نہیں، افضل ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں خسی جانور کی قربانی ہوگی کہ نہیں ہوگی، وہ کنفیوز رہتے ہیں، جیسے خسی جانور کی قربانی نہیں ہوتی، خسی جانور کی قربانی افضل ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں، تو اس وجہ سے جو ہے اس میں کنفیوژن کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دوسرا مسئلہ، اگر کوئی آدمی، دو لوگ مسئلہ پوچھتے ہیں اکثر، جس کا عقیقہ نہیں ہوا ہے اس کی قربانی نہیں ہوگی، یہ کہاں سے مسئلہ چلا ہے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ اکثر عورتوں کے اندر یہ مسئلہ چلا ہوا ہے اور اکثر مرد حضرات کی زبان پر ہے، قربانی نہیں ہوگی، عقیقہ تو رنب ہوا ہے تو قربانی نہ ہوئی ہے۔ میں عقیقے کا قربانی سے کیا جوڑا ہے؟ عقیقہ سنت ہے، قربانی واجب ہے۔ اب جیسے کوئی سنت نہ پڑھے تو کیا وہ فرض نماز نہیں پڑھے گا؟ بھائی عصر سے پہلے آپ آئے، آپ نے سنت نہیں پڑھا تو آپ کی عصر کی نماز نہیں ہوگی، نہیں ہوگی نا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہوگی، کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے سنت چھوڑ دیا نا۔ یہی ایسے ہی ہو گیا جیسا کہ کوئی یہ کہے کہ عقیقہ نہیں ہوا تو قربانی نہیں ہوگی۔ ارے عقیقہ سنت ہے، قربانی واجب ہے، عقیقہ نہیں ہوا تو قربانی کیوں نہیں ہوگی؟ تو اس طرح کے جو لوگ شریعت کا علم نہیں رکھتے ہیں وہ بے سر کی باتیں، بے سر اور پیر کی باتیں اڑاتے رہتے ہیں۔ یہ ہمارا بھی فریضہ بنتا ہے کہ ہم اپنے دین کے مسائل معتبر علماء اور مفتیان کرام سے سیکھا کریں۔ کوئی کچھ کہہ دیتا ہے تو اس کی بات پہ ہم نہ آیا کریں، اور نہ لوگوں کو اس طرح کی باتیں، مسائل کی باتیں کرنی چاہیے۔ مسائل کی باتیں یہ علماء سے جا کر کے پوچھنا چاہیے، ہاں موٹے موٹے مسائل ہیں وہ بات الگ ہے، اس طرح کی باتیں نہیں کرنا چاہیے، اس سے کیا ہے بہت زیادہ لوگوں میں خلفشار ہوتا ہے۔ تو بہر کیف یہ مسئلہ بھی کلیئر ہو گیا کہ اگر کوئی آدمی کا عقیقہ نہ ہوا ہو تو اس کی قربانی بالکل درست ہے، اور نہیں ہوا تو آپ کروا لیجئے، ابھی بھی آپ کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کا عقیقہ نہیں ہوا ہے تو آپ عقیقہ بھی کروا لیجئے، قربانی بھی کروا لیجئے، لیکن اگر نہیں ہوا آپ کا اور نہیں کروا رہے ہیں تو قربانی آپ کی بالکل درست ہے، اگر قربانی نہیں کریں گے تو آپ گنہگار ہوں۔ اسی طریقے سے ایک مسئلہ ہے کہ اگر کوئی آدمی عقیقہ کی نیت سے قربانی کے جانور میں اپنا حصہ رکھ لے تو یہ جائز ہے، جیسے بڑا جانور ہے، اب بڑے جانور میں آپ نے لیا اور آپ کا عقیقہ نہیں ہوا ہے اور آپ کو قربانی بھی کرانا ہے، آپ نے اپنے عقیقے کا بھی اس میں حصہ رکھ لیا اور اپنی قربانی کا بھی حصہ رکھ لیا، درست ہے، آپ کا عقیقہ بھی ہو جائے گا، آپ کی قربانی بھی ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے گھر میں کچھ افراد ہیں، ہاں آپ کی اہلیہ ہیں مان لیجئے، ان کا بھی عقیقہ نہیں ہوا ہے، ایک حصہ ان کے عقیقہ کا کر لیجئے اور ایک حصہ ان کی قربانی کا، دونوں ہو جائے گا۔ اس لیے کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ارے وہ جانور میں خالی قربانی کا حصہ ہونا چاہیے، عقیقہ کا نہیں ہونا چاہیے، یہ سب کیا ہے؟ جہالت کی بات ہے، شریعت کا علم نہ ہونے کی دلیل۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس لیے ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ بڑا جانور ہے تو اس میں خالی قربانی کا حصہ ہونا چاہیے، عقیقہ کا نہیں ہونا چاہیے، اسے کوئی مسئلہ، اب قربانی کا بھی ہو سکتا ہے، اس میں عقیقے کا بھی ہو سکتا ہے، اس میں نفلی قربانی کی نیت سے بھی کوئی شریک ہو سکتا ہے، اس لیے اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ مسئلے کے نہ جاننے کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ ایسا لنگڑا جانور جو چلتے وقت پاؤں زمین پر بالکل نہ رکھ سکتا ہو اس کی قربانی جائز نہیں ہے، ہاں البتہ اگر چلنے میں اس پاؤں سے کچھ سہارا لیتا ہو، دیکھ کر چلتا ہو تو اس کی قربانی درست ہو جائے گی، لیکن پیر میں اگر اتنا زیادہ چوٹ لگ گئی ہے یا تکلیف ہو گئی ہے کہ وہ پیر رکھ نہیں سکتا ہے، اٹھا لیتا ہے، پھر اب اس کی قربانی درست نہیں ہوگی۔ اسی طریقے سے اگر جانور کے اکثر دانت ٹوٹے ہوئے ہوں کہ چارہ بھی نہ کھا سکتا ہو تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے، ہاں اگر چارہ کھا سکتا ہو تو قربانی جائز ہے، دو تین دانت ٹوٹ گیا ہے لیکن چارہ کھا سکتا ہے تو قربانی جائز ہے، لیکن اتنے ٹوٹ گئے کہ بیچارہ چارہ بھی نہیں کھا سکتا ہے تو اب قربانی اس کی درست نہیں، یہ عیب شمار ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے جس جانور کی پیدائشی طور پر ایک یا دونوں کان نہ ہو، ایک کان نہیں ہے یا دونوں کان پیدائشی طور پر نہیں ہے، یا کان کا تیسرا یا اس سے زیادہ حصہ کٹا ہوا ہے یا چرا ہوا ہو تو اس کی قربانی جائز نہیں۔
پیدائشی طور پر دونوں کان نہیں ہیں، یا ایک کان نہیں ہے، یا کان تو تھا لیکن ایک تہائی سے زیادہ حصہ کٹا ہوا ہے یا اس کو چرا ہوا ہے، تو اس کی قربانی درست نہیں ہے. ہاں اگر تہائی سے کم حصہ کٹا ہوا ہے تو اس کی قربانی درست ہے. اسی طریقے سے سینگ کا مسئلہ ہے کہ اگر جانور کا سینگ ٹوٹا ہوا ہے لیکن جڑ سے اکھڑا ہوا نہیں ہے. اچھی طرح سمجھ لیں، جانور کا سینگ ٹوٹا ہوا ہے لیکن جڑ سے اکھڑا ہوا نہیں ہے تو اس کی قربانی جائز ہے، اور اگر جڑ سے اکھڑ چکا ہو تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے. اس لیے کہ جڑ سے اکھڑ جائے گا تو گودا گودا سب نکل جاتا ہے اور اس کا اثر دماغ تک پہنچ جاتا ہے. جانور کی دم اگر تہائی سے کم کٹی ہے تو قربانی جائز ہے، اور اگر تہائی اس سے زیادہ کٹی ہے تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے. اسی طریقے سے بڑے جانور میں مان لیجئے بھینس ہے اور اس کا ایک تھن خراب ہے اور باقی تین تھن ٹھیک ہوں تو اس کی قربانی درست ہے. ایک خراب ہے اور تین ٹھیک ہے تو قربانی درست ہے، اور اگر دو تھن خراب ہوں تو قربانی درست نہیں ہے. اسی طرح بکری وغیرہ کا ایک تھن خراب ہو تو بھی قربانی جائز نہیں ہے، چونکہ اس کو دو ہی ہوتا ہے. جانور اگر اندھا ہو یا کانا ہو یا ایک آنکھ سے تہائی، ایک آنکھ کی تہائی یا اس سے زائد روشنی اس کی نہ ہو تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے. ہاں اگر روشنی تہائی سے کم جاتی رہے تو قربانی جائز ہے. ذبح کرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ مسلمان ہو، بہت ضروری چیز ہے. لہذا اگر مشرک ہے تو اس کی قربانی درست نہیں ہے، مجوسی ہے اس کی قربانی درست نہیں ہے، بت پرست ہے اس کی قربانی درست نہیں ہے، مرتد ہے اس کا ذبیحہ حرام ناجائز ہے. اور آج اس لیے مسئلہ ہم بتا رہے ہیں، بہت فرقوں کی کثرت ہو چکی ہے، عقائد بالکل ڈھلمل ہو چکے ہیں، بالکل ستیہ ناس ہو چکا ہے. کتنے ایسے لوگ باقاعدہ ٹوپی کرتا پاجامہ داڑھی سب کچھ ہے لیکن پتہ چلا حدیث کا انکار کر رہے ہیں، نماز کا انکار کرتا ہے، اللہ کے نبی کا انکار کرتا ہے، صحابہ کے بارے میں الٹا سیدھا بکتا ہے، بکواس کرتا ہے نالائے. اور ایسے لوگ قربانی کے موقع پر ٹہلتے رہتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں آئیے حافظ صاحب، آئیے مولانا صاحب، آئیے ہماری قربانی کر دیجئے، اور وہ قربانی کر دے گا حرام. اس لیے بہت محتاط رہیں، اپنے ہاتھ سے اپنے جانور کی قربانی کرنا افضل ہے، خود سے کریں، اپنے ہاتھ سے قربانی کریں افضل ہے. لیکن نہیں کر سکتے ہیں تو کم سے کم صحیح العقیدہ عالم سے قربانی کرائیں، میں صحیح العقیدہ حافظ ہوں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس لیے کہ قربانی بالکل خراب ہو جائے گی. اور قصائی حضرات بھی کرتے ہیں تو بڑا مسئلہ کر دیتے ہیں، رخ بھی صحیح نہیں کرتے ہیں اور پان وان کھاتے رہتے ہیں، دورہ وارا کھاتے رہتے ہیں اور اسی میں مار دیتے ہیں. ایک صاحب تو جو ہے بارہ جو شادی کے موقع پر مرغہ ورغا جو آرڈر کیا جاتا ہے، تو ایک صاحب گئے بڑی مسجد کو بتانے لگے ہم کو کہ ہم گئے تو وہ کاٹے چلا جا رہا ہے، دورہ وورا کھائے ہوئے ہیں، کٹا کٹ کاٹے. یہ پوچھے کہ ہماں بھیا بسم اللہ پڑھا تو کہنا پڑھ لیے پہلے ہی بار، ایک سب کی طرف سے ایک بار میں پڑھ لی، ایک بار میں سب کی طرف سے پڑھ لی، پہلی بار پڑھ لی اور سب کی طرف سے ہو گیا. ہر جانور کے اوپر بسم اللہ پڑھنا ضروری ہے. ایک کی طرف سے پڑھ لیا تو پہلا والا تو حلال ہوگا، بقیہ حرام ہو جائے گا. اب کتنے لوگ وہی گوشت کھا رہے ہیں حرام اپنے پیٹ کے اندر ڈالے، اس لیے مجھے مرغا تو کھلاتا ہی نہیں ہے شادی میں. عام طور پر بھائی جتنے جو ہے مرغوں کو جو ہے ذبح کرنا رہتا ہے، کیسے اعتبار کیا جائے؟ یا تو ایسا آدمی ہو جو مسئلے کا جاننے والا ہو، ورنہ تو عام طور پر گڑبڑی ہو جاتی ہے تو گڑبڑ کرتے ہیں اس کے اندر پیسے. اور چونکہ دین سے اتنی دوری ہے، کون دیکھنے جا رہا ہے؟ یہ تو تقوی کی بات ہے، کون دیکھنے جا رہا ہے کہ آپ بسم اللہ پڑھ رہے ہیں کہ نہیں پڑھ رہے ہیں؟ اس لیے بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے. بس ذبح کے بارے میں بتا دیا. گوشت کا حکم کیا ہے؟ افضل یہ ہے کہ قربانی کے گوشت کے تین حصے کیے جائیں، ایک حصہ اپنے گھر کے لیے، ایک حصہ رشتہ داروں کے لیے، ایک حصہ دوست و احباب کے لیے. یہی عقیقے کا حکم ہے. بہت سے لوگ عقیقے کا پوچھتے ہیں، عقیقے کا گوشت کھا سکتے ہیں؟ جو قربانی کا حکم ہے وہی عقیقے کا حکم ہے، وہ کھائیے، بالکل کھائیے، پورا کا پورا رکھ لیجیے، اپنے لیے بھی جائز ہے. افضل یہ ہے کہ تین حصہ اس میں کر دیجیے، ایک حصہ اپنے لیے، ایک رشتہ داروں کے لیے، اور ایک جو ہے وہ غربا فقرا کے لیے. اس لیے تین حصہ کرنا افضل ہے. لیکن اگر کوئی اپنے ہی لیے پورا رکھ لے، لیکن یہ مسئلہ اگر بڑا جانور اس میں سات لوگ حصہ لے رہے ہیں، کسی کی بھی نیت گوشت کھانے کی نہیں ہونا چاہیے، گوشت خوری کی نیت نہیں ہونی چاہیے کسی بندے کی. ایک بندے کی بھی گوشت خوری کی نیت ہوگی تو کسی کی قربانی نہیں ہوگی.
اب دیکھ لیں کتنے کتنے لوگ حصہ لے رہے ہیں جانور میں، اور کون آ کر کے مسئلہ سمجھ رہا ہے، پوچھ رہا ہے تو بھیا حصہ لیا ماں لے کے آؤ، کھائیے جم کے، آج فریج میں رکھ لے ایک مہینے تک، تم نلی نہاری توڑوے، یہی نیت سے قربانی کرا رہا ہے، کسی کی قربانی نہیں ہوگی۔ اس لیے ضروری ہے، میں مسئلہ بتاتا ہوں کہ جو لوگ قربانی کا نظم بھی کروائیں اور ان کے پاس کوئی حصہ لینے کے لیے آئے تو اس کو یہ مسئلہ بتا دیں کہ اللہ کے بندے اللہ کے لیے قربانی کی نیت کرو، کھان گوشت کھانے کی نیت سے، گوشت تو ملے گا، فری میں ملے گا تم کو، لیکن نیت کیا ہونی چاہیے؟ اللہ کے لیے، گوشت کھانے کی نیت نہیں ہونی چاہیے۔ قربانی کا گوشت فروخت کرنا یا اجرت میں دینا جائز نہیں ہے۔ قربانی کے کھال کو اپنے ذاتی استعمال میں آپ لا سکتے ہیں، مثلا مسلح بنا لیں، مشکیزہ وغیرہ بنا سکتے ہیں، البتہ اس کو فروخت کر کے اس کی قیمت کا استعمال میں لانا جائز نہیں ہے۔ اس کی قیمت کو آپ فقراء کو دے دیں، یا آپ جو ہے جو مدارس وغیرہ کے اندر ایسے بچے پڑھتے ہیں جو مستحق ہیں، آپ وہاں پر بھی دے سکتے ہیں، اس کا خیال رکھیں۔ اور کھال کی جو قیمت قصائی کی اجرت میں دی جاتی ہے یہ دینا جائز نہیں ہے، اس کی اجرت آپ الگ سے طے کریں، اس کی اجرت کے اندر کھال کا دینا جائز نہیں ہے، اس کا خیال رکھیں۔ بارکیف جو موٹے موٹے مسائل تھے وہ میں نے بیان کر دیا، بہت سارے مسائل ہوتے ہیں چونکہ پیش آ جاتے ہیں، بڑی بڑی کتابیں اس کے اوپر لکھی گئی ہیں، تو اس طرح کے جو مسائل اس کے لیے ہم نے نمبر بھی جاری کر دیا ہے اور ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور جو بھی مسائل ہوں آپ حضرات پوچھ سکتے ہیں انفرادی طور پر، لیکن قربانی کے سلسلے میں بہت ہی احتیاط کا رویہ اختیار کریں، اس لیے کہ بہت زیادہ دھاندلی ہوتی ہے، بہت زیادہ فراڈ ہوتا ہے، اکثروں کی قربانی خراب ہو جاتی ہے۔ اس لیے اخلاص اور للہیت کے ساتھ قربانی کریں، شہرت اور نامری اور دکھلاوے کے لیے قربانی نہ کریں، اس لیے کہ اللہ تک نہ تو قربانی کا گوشت پہنچتا ہے نہ خون، بلکہ تمہارا تقویٰ اور اخلاص اللہ کو پہنچتا ہے۔ جی۔